देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत हाजरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम न्यूज़ लाइन के साथ मैं हूं मुनीबा गुल बाजवा। आज हम प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे। हमने देखा कि आज मेयर कराची जो है वो सड़कों पर नजर आए, उनके साथ डिप्टी मेयर भी थे सलमान अब्दुल्ला साहब, और इसके अलावा भी काफ़ी सारी खबरें हैं हमारे पास जिन पे हम डिस्कशन करेंगे। और मैं आपको ये भी बताती चलूँ कि आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत भी आज एक बड़ा अहम इजलास हुआ है और सिंध के स्पेशली बजट पे बात हुई है। 25 अरब रुपए वफाक ने जो देने हैं उस पर सेटलमेंट हो गई है। इसके अलावा अगर हम बात करें वज़ीर खजाना इसहाक डार साहब की, तो उन्होंने भी आज एक ब्रीफ दी है बरतानिया के वज़ीर खारजा से, और बताया कि जो IMF से होने जा रहा है मुआहदा, जो मीटिंग स्केजुअल है उसमें जो तमाम शराइत है पाकिस्तान की तरफ से वो पूरी कर दी गई हैं। इन सारे इशूज़ पे भी बात करेंगे। और मेरे साथ मुझे ज्वाइन किया है आगा मसूद साहब ने स्टूडियो से, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं। इसके अलावा मेरे साथ मौजूद है आसिफ बाजवा साहब, MP हैं मुस्लिम लीग नून से। दोनों मेहमानों को खुशामदीद कहते हैं। सबसे पहले मैं आगा मसूद साहब के पास जाऊंगी और उनसे मेरा सवाल ये है कि आगा साहब, मुझे आप ये बताइएगा कि आज आपने देखा कि कराची की सड़कों पर हमें नजर आ रहे थे, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और मुर्तज़ा वहाब के साथ जो है वो डेप्यूटी मेयर भी थे, और 100 दिन के टारगेट की बात की। ये कुछ आपको रिमाइंड हो रहा है कि कुछ सालों पहले 100 दिन की बात की गई थी कि 100 दिन में पाकिस्तान के हालात बदल जाएंगे। अभी फिर एक और टारगेट आया है 100 दिन का, जिसके अंदर कराची के हालात बदलने की बात की गई है। देखिए, सबसे पहले आई एम वेरी ग्रेटफुल कि यू हैव इनवाइटेड मी इन द प्रोग्राम। देखिए, मैं तो इन बात पे यकीन नहीं करता क्योंकि ये तो एक लॉलीपॉप है जो लोगों को दी जाती है। अगर कराची का आप पूरा माहौल देखें, कराची की सूरत हाल देखें, तो कोई भी गैर जानेदार आदमी जो है ना इस बात से इत्तेफाक करेगा कि इस कराची को लोगों ने 15 साल में इसके बारे में सोचा ही नहीं, इसके डेवलपमेंट के बारे में नहीं सोचा, इसके इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में नहीं सोचा, इसके लॉ एंड ऑर्डर के बारे में नहीं सोचा। सिर्फ आप मुझे बताइए कि एक महीने के अंदर 5 नौजवानों को मतलब मोबाइल छीनने पर शहीद किया गया। इस तरीके से टोटल जो थे 40 नौजवान मारे गए। आप भी बताइए कि यहाँ कोई लॉ एंड ऑर्डर भी नहीं है, ये सिर्फ लॉलीपॉप है। उनको मालूम है कि यहाँ पर ना तो डेमोक्रेसी है, ना डेमोक्रेसी का कोई तस्वर है। तो चुनांचे जो आवाम को लॉलीपॉप दी जाती है वो बेचारे खामोश जाते हैं, क्योंकि देखिए कोई तरीक़ा नहीं है। कराची में आज जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, मेरे ऑफिस में 8 घंटे से बिजली नहीं है, इसी तरीके से गैस नहीं है। आप मुझे बताइए कि क्या कर लेंगे? क्या ये कोई इनके पास ऐसी गीदड़ सिंगी है जिससे अचानक ये कराची के माहौल को या कराची के इंफ्रास्ट्रक्चर को या कराची के आवाम के दिल जीत लें? मेरा ख्याल है मुमकिन नहीं है। और यकीन मानो मिस बाजवा कि ये जो लोग हैं ये इनको आवाम से हमदर्दी नहीं है, इनके अपने मफादात हैं। अपने मफादात के तहत ये काम करते हैं और ये देखते हैं कि जहाँ इनका मफाद नहीं मिलता तो फिर ये तनकीद पर उतर आते हैं। हालांकि इनको चाहिए कि ये काम करें और काम करके दिखाएं। मैं नहीं समझता कि 100 दिन के अंदर कोई तब्दीली आएगी, ये मेरा यकीन भी है और मेरा कोई 40 साल का सहाफ़त का तजुर्बा है और ये तजुर्बा भी बोल रहा है। मैं कमेंट चाहूँगी आसिफ बाजवा साहब के। आसिफ बाजवा साहब, ऑल्दो मुस्लिम लीग नून की इतनी ज़्यादा रिप्रेजेंटेशन नहीं है कराची में, लेकिन फिर भी एज ए पॉलिटिशियन और आपकी जमात ने पंजाब में खासतौर पे बहुत काम किया है। लाहौर में हम देखते हैं कि बहुत ज़बरदस्त काम हुआ, उसकी अपग्रेडेशन हुई। आप क्या समझते हैं कि आपकी हामी जमात, इत्तेहादी जमात पीपल्स पार्टी, और उनका मेयर मुंतखब हुआ है, आपको लगता है कराची में कुछ बेहतरी आएगी? कराची के जो इतने बड़े बड़े मसाइल हैं इंफ्रास्ट्रक्चर और डेवलपमेंट के, स्ट्रीट क्राइम के और माशी मसाइल बहुत ज़्यादा है, कुछ इम्प्रूवमेंट नजर आएगी आपकी इत्तेहादियों में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका बहुत शुक्रिया, आपने मुझे इनवाइट किया और वक्त दिया। गुजारिश ये है कि जो 2018 में इलेक्शन हुआ था उसमें मियां शहबाज शरीफ साहब जो इस वक्त प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान है, वो मेरा ख्याल है 100 तो कुछ वोटों से वहां से उनको शिकस्त हुई थी। और आपके इल्म में है कि हमारा वो इलेक्शन जो है वो चोरी किया गया था, छीना गया था। बहरहाल इस बात को छोड़ते हैं, आगे की बात करते हैं। गुजारिश ये है कि अभी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने कतई तौर पे ये फैसला नहीं किया कि क्या हम किस पार्टी के साथ सीट एडजस्टमेंट करेंगे या किसी के साथ हम मुश्तरका इत्तेहाद बना के इलेक्शन लड़ेंगे। लेकिन कोशिश हमारी ये है कि जिन सूबों में या जिन इलाकों में हमारे पास
पिछली जो 2018 का इलेक्शन था वहां पे हमारे पास सीटें कम थी या नहीं थी, तो हमारी लीडरशिप की ये ख्वाहिश है कि हम वहां से लोगों को पार्टी के टिकट दें, और अगर हमें जो लोग मियां नवाज शरीफ साहब को पसंद करते हो या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मैनिफेस्टो के साथ वो चलना चाहते हो, तो हमारी ख्वाहिश है कि हम उन लोगों को टिकट दें, और टिकट देने के बाद हम वहाँ पे हमारी लीडरशिप भी वहाँ पे आएगी, और हम इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि वहाँ से कुछ सीटें ले सके। तीसरी बात यह है कि जो बात आपने की कि 100 दिन का टारगेट है या हमारी कोalition पार्टीज है, क्या कोई बेहतरी की सूरत निकल सकती है, तो मैं ये समझता हूँ कि बेहतरी की तवक्को रखनी चाहिए, और पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को बड़ी कोशिश के बाद ये मेयरशिप का ओहदा मिला है। मैं ये समझता हूँ चाहे 100 दिन का टारगेट हो या 100 दिन का या 200 दिन का या 30 दिन का, 100 दिन भी सॉरी बहुत होते हैं काम करने के लिए। ये तो किसी आदमी की विल के ऊपर डिपेंड करता है, और मेरी ये ख्वाहिश है कि मुर्तज़ा वहाब जो है, जो पाकिस्तान में अच्छे मेयर रहे हैं, या मिसाल के तौर पे कराची के मेयर भी अच्छे रहे हैं, उसके बाद लाहौर के मेयर ने बड़ा काम किया, लंदन में जो मेयर थे वो पाकिस्तानी थे एक, उन्होंने बहुत काम किया, इसी तरीके से ईरान के मेयर ने बड़ा काम किया। ये तारीखी बातें मैं कर रहा हूँ। और तुर्की के मेयर जो इस्तांबुल के मेयर है वो उन्होंने भी बड़ा काम किया, और तारीख साल लोगों ने मेहनत की है। मैं ये समझता हूँ कि मुर्तज़ा वहाब साहब जो है उनको अब जो सिर्फ वो टीवी टॉक शोज में या टीवी पे बैठ के बातें करते थे, आज उनके करने का वक्त है, और उनको चाहिए कि वो लीडरशिप को, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप को कुछ करके दिखाएं। मिसाल के तौर पे मैं एक मिसाल देना चाहूंगा कि 2008 में मरकज में हुकूमत नहीं थी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की, लेकिन मियां शहबाज शरीफ साहब पंजाब के वजीर आला थे, और उन्होंने इतनी मेहनत की, इतना काम किया कि उनकी कारकर्दगी की बिना पे जब 2013 का इलेक्शन आया तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को 2/3 अक्सरियत मिली। तो आई मीन टू से कि अगर किसी के पास विल हो, अगर कोई मुखलिस हो, किसी के पास रिसोर्सेज ज्यादा, देखें रिसोर्सेज थोड़े हैं या रिसोर्सेज ज्यादा है, चे जाए कि वो कहते हैं ना कि जुल्मते शब से तो कहीं बेहतर था कि अपने हिस्से का दिया जलाए जाते। मैं ये समझता हूँ कि किसी के ऊपर इतराज करना, किसी के से कहना कि ये मरकज में हमारी गवर्नमेंट नहीं है, मैं ये समझता हूँ कराची एक बहुत बड़ा शहर है, पाकिस्तान का एक बिजनेस हब है, और पाकिस्तान का सबसे ज्यादा जो है ये टैक्स देने वाला सिटी है, और कराची का मेयर होना एक बहुत बड़ा टारगेट है, बहुत बड़ी अचीवमेंट है, और अचीवमेंट हासिल होने के बाद कुछ करके दिखाना होगा मुर्तज़ा वहाब को, ताकि जो पिछले उनकी गवर्नमेंट 3, 4, 5 दफा उनकी सूबाई गवर्नमेंट रही है, और जब से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बनी है वो सिंध में उनकी गवर्नमेंट रही है, तो मैं ये समझता हूँ मुर्तज़ा वहाब को अब नारों और बातों से गुरेज करके काम करना चाहिए, ताकि कराची के लोगों को ये जो तासर है कि कराची जो है ये कचरे का ढेर है, या कराची में लोकल लोगों को पानी के मसाइल है, या जो बिजली के मसाइल है, तो मसाइल खत्म ही नहीं हो रहे। आसिफ बाजवा साहब, कराची के मसाइल तो दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। मैं एक और सवाल की जाने पाऊंगी आपसे कि आज 2 बड़े अहम इजलास हुए हैं वजीर आजम शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत। एक में वजीर आला सिंध से जो बातचीत हुई है, और सलाम मुतासरीन के लिए 25 अरब रुपए जो वफाक ने वादा किया था, और हमने कुछ दिन पहले के वजीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी ने उस पर भी बात की थी कि हम जो है अगर ये वादा पूरा नहीं किया गया तो पीपल्स पार्टी जो है वो बजट जो है वो उसको अपोज करेगी। लेकिन आज हमने देखा वजीर आला सिंध से बातचीत हुई है, चीजें सेटल डाउन हुई हैं, यानी 25 अरब रुपए जो है वो सिंध हुकूमत भी दे रही है, और 25 अरब रुपए वफाक से मांग रही है, यानी 50 अरब रुपए हो गए। सैलाब आए हुए काफी अरसा गुजर गया है, अभी तो हम जब बाइपर जॉय के जिक्र करें तो वो इलाके मजीद हिट हुए हैं। उस इलाके के भी मसाइल बढ़ते जा रहे हैं। एक तरफ हम बात कर रहे हैं सैलाब मुतासरीन की और वफाक से बजट की कि वो हम सैलाब मुतासरीन को दे रहे हैं कि नहीं, और एक तरफ कराची के अपने मसाइल है, उस पर भी गुफ्तगू जारी है। बड़ा टिपिकल सिचुएशन है इस वक्त सिंध के जो सियासी सिनेरियो को देख लें, उनकी मुश्किलात को देख लें, कुछ किस तरीके से हल कर पाएगी मुस्लिम लीग नून का किरदार क्या होगा इसके अंदर?
देखिए, बात यह है कि जब बजट तैयार हुआ तो उसमें तमाम बजट में जो तजावीज़ रखी गई वो तमाम कोलिशन पार्टीज जो थी उनके साथ उनको डिस्कस किया गया, और पीडीएम की जो जमातें थी और हमारे साथ जो शामिल है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, सब ये मिनिस्टर वहां पे काफी तादाद में हैं, वो वहां पे मौजूद थे। लेकिन बहरहाल मैं इस बात को एलिगेट नहीं कर रहा कि उनको ये बात नहीं करनी चाहिए थी, उनका हक है कि वो सूबा सिंध में उनकी गवर्नमेंट है और सूबा सिंध में वाकई नुकसानात हुए हैं और 2000 के लगभग लोग जो है वो वफात पा गए और लाखों की तादाद में मवेशी जो है वो नुकसान हुआ और लाखों एकड़ रावी जो है वो तबाह बर्बाद हो गई, लोगों के घर बर्बाद हुए। लेकिन जिस कदर वहां पे रिलीफ मिलना चाहिए था गरीब आदमी को इतना रिलीफ नहीं दिया गया। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि 25 अरब रुपए जो है एक बड़ी रिजनेबल अमाउंट है। अगर अगर चीफ मिनिस्टर सिंध वो बड़े मेहनती आदमी है, अगर वो इसी तरीके से जितने 25 अरब रुपए मिले हैं और जो लोग वहां पे हिट हुए हैं सैलाब से, जिनका माली नुकसान हुआ है, जिनके जानवर नुकसान किए गए हो गए खुदा की आफत की वजह से, मैं ये समझता हूं उनको कंसंट्रेट करना चाहिए और ये पैसे सिर्फ और सिर्फ उन्हीं लोगों का हक है 25 अरब रुपए जिनका सैलाब ज़दगान जो थे, जिनका वहां पे नुकसान हुआ। तो अगर ये करेंगे, मेहनत करेंगे तो आने वाले जो इलेक्शन है उसमें भी यकीनी तौर पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को भी वो लोग कहेंगे कि ये मरकजी गवर्नमेंट ने पैसे दिए हैं और 25 अरब रुपए जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट है वो देने जा रही है 50 अरब रुपए। इट्स ए बिग अमाउंट। जी, तो मैं ये समझता हूँ कि चले इंफ्रास्ट्रक्चर 100% ना कर सकें, 50% ही कर लें और लोगों को 50% इंफ्रास्ट्रक्चर मिल जाए, लोगों को सड़कें मिल जाए, लोगों को घरों के लिए पैसे मिल जाए, लोगों को जिम्मेदारों को जो उनकी फसल है उसके लिए बीज मिल जाए, खादें मिल जाए, या गवर्नमेंट उसमें सब्सिडी भी दे दें। ये जो लेटेस्ट दुनिया में जो निजाम चल रहा है जहां पे डिजास्टर आते हैं और डिजास्टर आने के बाद कैसे लोग उसे ओहदा पर आते हैं, ये हमारे लिए सीखने का मौका है जो वज़ीर आला सिंध है। तो मेरा ख्याल है कि ये कोई इतना बड़ा काम नहीं है, इलेक्शन से पहले ये पैसे खर्च कर देने चाहिए जितना टेन्योर उनके पास है। ये पैसे जो है ये प्रोजेक्ट बना के उनके ऊपर फौरी तौर पे ये पैसे अगर वो खर्च कर देंगे तो यकीनी तौर पे आने वाले इलेक्शन में वो अवाम के सामने सुरखरू होंगे और लोग भी ये समझेंगे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने और सेंट्रल गवर्नमेंट ने उन लोगों को जो डिजास्टर का शिकार हुए थे उनको रिहेबिलिटेट करने के लिए एक बहुत जानदार कोशिश की है। रिलीफ फंड में ये बिल्कुल यूज होंगे। मैं आगा मसूद से भी कमेंट चाहूंगी, लेकिन यहाँ पहले मुझे ब्रेक की कॉल की जा रही है, तो पहले एक ब्रेक लेते हैं, उसके बाद जो है आगा मसूद से भी इससे मुतालिक जो है राय जानेंगे। यहाँ एक ब्रेक का वक्त हुआ है। वेलकम बैक। ब्रेक पे जाने से पहले हम आसिफ बाजवा साहब से भी हमने राय ली और मैं जो है अब आगा मसूद साहब की तरफ जाऊंगी। आगा मसूद साहब, मुझे ये बताइएगा कि 25 अरब रुपए की, पहले तो मुलाकात का जिक्र कर लेते हैं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर आला सिंध की मुलाकात हुई और मुलाकात में सैलाब मुतासरीन के रिलीफ की बात की गई है और ये कहा गया कि 25 अरब रुपए सिंध गवर्नमेंट जो है वो फराहम करेगी और 25 अरब रुपए का वादा जो है वफाक ने किया था बजट में, तो उसी सिलसिले में ये मुलाकात हुई है। आपको लगता है कि 50 अरब के अमाउंट को इतनी जल्दी इलेक्शन से पहले खर्च कर लिया जाएगा रिलीफ वर्क के लिए, और पॉसिबिलिटी कितनी है इसकी? देखिए, मैं साहब, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी हाँ, मेरी आपकी आवाज़ आ रही है, मैं सुन रहा हूँ और आपका बहुत अच्छा सवाल है। देखिए, सवाल ये उठता है कि ये जो 25 अरब और 25 अरब 50 अरब की जो रकम है, देखिए आप लास्ट ईयर का 2 साल पहले का आप डाउन उठाएं, उसमें देखिए कि बेनज़ीर इनकम टैक्स जो प्रोग्राम था उसमें कितनी मतलब ये कि उसमें करप्शन हुआ और कितने बड़े लोग ब्यूरोक्रेसी के उसमें शामिल थे। ये मैं डाउन की खबर बता रहा हूँ आपको ये रिपोर्ट आप देख लीजिएगा। तो मैं ये अर्ज़ कर रहा हूँ कि अब बिलावल भुट्टो ने सवात में ये तकरीर की थी और उन्होंने एतराज़ किया था कि जो बेचारे सैलाब ज़दगान से मुतासिर लोग हैं उनकी मदद नहीं की जा रही, उनको उनके हाल पर छोड़ दिया गया है। तो चुनांचे जब उन्होंने ये इतना बड़ा प्रेशर मतलब डाला वफाकी हुकूमत में, तो अब वफाकी हुकूमत जो है अपना भी हिस्सा डाल रही है और सिंध गवर्नमेंट भी डाल रही है। लेकिन मैं फिर वही अर्ज़ कर रहा हूँ कि हमें बड़े अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि हमारे अपने मफादात काम करते हैं, जमहूरियत काम नहीं करती। लोगों की जो मुश्किलात हैं उसको हल करने के लिए कोई तैयार नहीं है।
اب یہ جو رقم ہوگی اس کی مانیٹرنگ کون کرے گا آپ مجھے بتائیے. یہ 50 ارب روپے جو ہوں گے اس کی مانیٹرنگ کون کرے گا؟ روزانہ ٹیلی ویژن پر آپ کو معلوم ہے جب سیلاب آیا تھا تو روزانہ بیچارے ہمارے سندھی بھائی جو کہتے تھے کہ ہمارے پاس تو پینے کا پانی بھی نہیں ہے اور گاڑیاں آتی ہیں گزر جاتی ہیں, آٹا نہیں, کھانا نہیں. یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ریکارڈ ہے, یہ میں اپنی طرف سے نہیں کر رہا ہوں, یہ جو ہے نا یہ اخبارات میں چھپ چکا ہے, ٹیلی ویژن میں آپ ان کی فوٹیج دیکھ سکتی ہیں. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ اس دفعہ بھی جو باتیں ہوئی ہیں یہ صرف الیکشن کمپین ہے, اور الیکشن کمپین کی صورت میں وہ چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے ہم لوگوں کے جو ووٹ حاصل کر سکیں. سیلاب کو آئے ہوئے اور ابھی تک ریلیف ورک جو ہے وہ پراپرلی جو ہے وہ امپلیمنٹ نہیں ہو سکا, ریلیف ملا نہیں. دیکھیے سیلاب متاثرین کو پہلے مختلف پہ ٹیمپریری ان کو بسایا گیا, پھر واپس بھیجا گیا جب پانی اترا ہے, لیکن ابھی تک ان کے گھر نہیں بنے. پھر ہم نے دیکھا کہ بائپر جو آیا ہے طوفان کی وجہ سے پھر وہ ٹھٹا سجاول کا علاقہ جو ہے وہ سارا دوبارہ متاثر ہوتا ہے. 50 ارب روپے آصف باجوہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ الیکشن سے پہلے اگر ہم خرچ کر دیتے ہیں اور متاثرین کو ریلیف فراہم کر دیتے ہیں تو یہ دیکھیے مس باجوہ آپ ایک اقدام ہوگا. دیکھیے لیکن کیا اتنے کم عرصے مس باجوہ ایک بات سمجھنے کی کوشش کریں آپ. دیکھیے ہم جو بات کر رہے ہیں وہ بات کر رہے ہیں کہ جو لوگ مطلب یہ کہ سنتے ہیں جن کی تکلیفیں ہم سن رہے ہیں. آپ دیکھیں کہ صرف 2 مہینے پہلے صرف تھر میں 30 آدمیوں نے خودکشی کی, جس میں کہ عورتیں بھی شامل تھیں اور مرد بھی شامل تھے. تو میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ دیکھیے بڑی بھیانک صورتحال ہم سندھ میں رہتے ہیں, اور میں 40 سال سے صحافت کر رہا ہوں, لکھ رہا ہوں, میری 15-20 کتابیں آ چکی ہیں. دیکھیے ہمیں بڑی ایمانداری سے یہ بات کرنی چاہیے, جو لوگ تکلیفوں میں ہیں, جو پریشان ہیں, ان کی پریشانیاں جو ہے نا اخبارات میں آتی رہتی ہیں. یہ جو ایک میں پھر دوبارہ وہی لفظ استعمال کر رہا ہوں کہ لوگوں کی امیدیں, ان کی امیدوں کو ابھارنا کہ ہم آپ کے لیے یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. میں پھر وہی عرض کر رہا ہوں کہ اس کے بعد اگر یہ روپیہ تقسیم بھی ہوا تو یہ ان لوگوں کو جائے گا جو ان کے آلریڈی ان کے ساتھ شامل ہے, یعنی پیپلز پارٹی کے لوگوں کو ملے گا, یا اس کے بعد یہ کہ جو ان کے ہم نوا ہیں ان لوگوں کو ملے گا. جو بیچارے جن کا کوئی پرسان حال نہیں ہے, غریب ہیں, جن کی آواز کہیں پہنچتی بھی نہیں ہے, جو ایک بریانی کی پلیٹ اور 1000 روپے پہ اپنا ووٹ دے دیتے ہیں, ان کو کون ان کی تکلیفیں دور کرے گا, ان کی مصیبتوں کو کون دور کرے گا؟ یہ صرف کہنے والی بات ہے, یہ بڑے لوگوں کا کھیل ہے. میں آپ سے بتاتا ہوں, ابھی UNDP ایک رپورٹ آئی ہے, سنیے ذرا باجوہ آپ کیا ہے. UNDP کی رپورٹ نے کہا ہے کہ پاکستان کے اندر 1% لوگ جو ہیں وہ عیاشی سے زندگی گزار رہے ہیں, صرف 1%. یہ لوگ پورے وسائل پر قابض ہیں, اور باقی جو خلق خدا ہے جو ہے وہ بیچارے اپنی طرح زندہ ہیں, اپنی طرح محنت کرتے ہیں اور اپنی طرح جو ہے کام کر رہے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ ہمیں کم از کم وہی لیڈ کلاس 1% وہی ہے میرے خیال سے جو عیاشی سے زندگی گزاری, باقی تو مڈل کلاس بھی جو ہے وہ لوور کلاس میں شامل ہوتی جا رہی ہے. دیکھیے مس باجوہ ایک بات سمجھیں کہ آپ کوشش کریں, آپ ہم سے زیادہ پڑھی لکھی ہیں, آپ سمجھدار ہیں. دیکھیے ہم نے جو کچھ دیکھا ہے, جو کچھ دیکھ رہے ہیں پاکستان کے اندر, ہم نے ایسے برے حالات کبھی نہیں دیکھے جس طریقے سے ہم آج کل دیکھ رہے ہیں. آپ اندازہ لگے, ابھی جو میں نے آپ کی خدمت عرض کیا کہ کراچی کا صرف, چلیے تھوڑی دیر کے لیے ہم کراچی سے بات کر لیتے ہیں. آپ مجھے بتائیے اس وقت کراچی میں کتنے علاقے ہیں جہاں پر بجلی نہیں ہے, 12 گھنٹے بجلی نہیں آتی, کیسے فیکٹریاں چلیں گی؟ کراچیوں کو کہتے ہیں کہ یہ جو ہے یہ کمرشل ہب ہے, یہ انڈسٹریل ہب ہے. کیسے انڈسٹریل ہب ہے؟ کارخانے بند ہو رہے ہیں, لوگوں کو بے روزگار کیا جا رہا ہے. یہ ساری چیزیں جو ہیں بڑی اہم ہیں, اور اس کی طرف سے میں آپ کو بتاؤں, میں اس میں حلفیہ بیان کروں گا, ان لوگوں نے کوئی اپنی تیاری نہیں کی, ان کے پاس کوئی فیزیبلٹی نہیں ہے, اور یہ صرف یہ ہے کہ صرف زبانی باتیں. بھائی اسٹیٹمنٹ ایشو کرنا, کون سی میں آج اسٹیٹمنٹ ایشو کر دوں اخبار میں, کیا فرق پڑتا ہے؟ Do you think that this will bring some change? There will be no substantial change in the society. وہی لوگ بیچارے پھر بھیک مانگتے ہیں. اگر یہ کراچی میں اور لاہور میں یا مختلف علاقوں میں یہ لنگر لوگوں کو نہ ملے نا, تو یہاں پر تو انقلاب آ جائے بھوک کی وجہ سے. یہ تو صرف لنگر کی وجہ سے لوگ جو بیچارے ان کو کھانا مل جاتا ہے خاموش ہو جاتے ہیں, ورنہ یہ ہے کہ ایز ریگارڈ دا پولیٹیکل پارٹیز آر کنسرنڈ, دے آر ناٹ ہائیلی انٹرسٹڈ ایکچولی ٹو امپروو دا لاٹ آف دا پیپل. لوگ ویسے ہی, مطلب میں نے بتایا نا, صرف گزشتہ مہینے میں صرف 1 مہینے میں. صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ آ رہی ہے, سن رہے. ہم 50 ارب کی بات کر رہے تھے. میں نے پاسبلٹی آپ سے پوچھی کہ کیا الیکشن سے پہلے, جیسے آصف باجوہ صاحب نے ایک مشورہ دیا, ایک بڑی اچھی سجیشن ہے کہ اگر ہم اس کو خرچ کر دیتے ہیں, ریلیف ورک میں استعمال کر لیتے ہیں اس 50 ارب روپے کو, تو یہ بڑا اچھا ہوگا اور ریلیف مل جائے گا سیلاب متاثرین کو. لیکن اتنے عرصے سے ہم دیکھ رہے ہیں جب سے سیلاب آیا ہوا ہے ابھی تک ریلیف ملا نہیں ہے. تو ہو سکتا ہے بجٹ کے بعد یہ 50 ارب روپے جب مل جائے تو شاید تیزی سے کام ہو. پاسبلٹی ہے اس چیز کی ریئلسٹک گراؤنڈز پہ, میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں. اچھا مجھے صرف یہ بتائیے, میں ایک بات آپ سے بہت ہی مؤدبانہ, میں ظاہر ہے کہ میری بات سے بہت سے لوگ اتفاق نہیں کریں گے,
اور ان کو ان کا حق ہے اتفاق نہ کرنے کا. لیکن آپ مجھے بتائیے کہ خرچ کیسے کریں گے, اس کی مانیٹرنگ کیا ہوگی؟ دھڑ دھڑ پیسے جو ہیں وہ بانٹتے رہیں گے؟ بھائی اس کی ایک فیزیبلٹی ہوتی ہے, اس کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے, اس کی ایک مانیٹرنگ ہوتی ہے, اس کا ایک مطلب یہ کہ سلسلہ بنتا ہے. اس کے بعد ہی جا کے جو پیسے تقسیم ہوتے ہیں. ایریا وائز لوگ تو دیکھتے ہیں کون سا ایریا زیادہ متاثر ہے, کہاں کم متاثر ہے, کون سے لوگ ابھی تک جو ہے سیلاب کی وجہ سے اپنے گھر واپس نہیں آ سکے. دیر از اے ہیوج پروسیس. کوئی ایسا تھوڑی ہے کہ جلدی سے آپ پیسے ان کو بانٹنا شروع کر دیں اور اس الیکشن میں کہیں کہ دیکھیے ہم ہیں آپ کے نجات دہندہ. کوئی نجات دہندہ نہیں ہے, اللہ کے علاوہ کوئی نجات دہندہ نہیں ہے. معاف کیجیے, یہاں لوگوں میں ول ہی نہیں ہے. اور باجوہ صاحب صحیح کہہ رہے تھے, اف دیر از اے پولیٹیکل ول یو کین چینج دی انٹائر لاٹ, بٹ دیر از اے پولیٹیکل ول ہی نہیں ہے. جب پولیٹیکل ول نہیں ہے تو آپ کیسے چینج کریں گے؟ ظاہر ہے کہ جو میں نے ڈاؤن کی آپ کو خبر بتائی, آپ پڑھ لیجیے گا کہ کس طریقے سے لوگوں کے نام بھی آئے تھے, کن بیوروکریٹس کے نام بھی آئے تھے. تو میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ دیکھیے ایک مفاد پرست مطلب یہ کہ پاکستان کے اندر معاشرہ بن چکا ہے. یہ معاشرہ جو ہے یہ چند لوگوں کے لیے ہے, باقی لوگ جو ہیں بیچارے کوشش کرتے ہیں, اپنی آواز بلند کرتے ہیں. آواز بلند کر کے نتیجے میں ان کو تکلیفیں بھی ہوتی ہیں, نوکریوں سے بھی جاتے ہیں, ان کو گرفتار بھی کر لیا جاتا ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا ہمیں سوچنی چاہیے, ہمیں اس ایریا کو باقاعدہ تقسیم کر کے دیکھنا چاہیے کہ کیا صورتحال ہے. میں کہتا ہوں سب سے زیادہ جو متاثر علاقہ ہے وہ ٹھٹا کا علاقہ ہے, اس سے آگے جناب میرپور خیرپور کا ہے, اس کے بعد یہ کہ تھر کا ہے. یہ سارے علاقے جو ہیں ہم نے دیکھے ہیں کہ جہاں پہ کس طریقے سے لوگوں پر گزری ہے, اور ہم نے اس کی باقاعدہ ٹی وی فلم بھی بنائی ہے. تو میں صرف یہ عرض کر رہا ہوں کہ دیکھیے جب تک کہ آپ کو اللہ کا خوف اور عوام کی تکلیفوں کا احساس نہیں ہوگا, میں سمجھتا ہوں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی, اور یہ 50 ارب روپے جو ہے نا وہ آپس میں ہی تقسیم ہو جائیں گے. اچھا, آصف باجوہ صاحب, آپ میں یہ چاہی تھی کہ میں آپ سے رائے لوں کہ آغا مسعود صاحب کہہ رہے ہیں کہ اتنی جلدی جو ہے یہ ریلیف ورک میں یہ 50 ارب روپے خرچ نہیں ہو سکتے. دوسری طرف ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ وزیر جو ہے وہ انہوں نے کتنے مشکل حالات میں جو بھی معاشی بحرانوں سے گزر رہے ہیں اس میں کیا ڈیسیجن لیے ہیں, اور جو نویں جائزے کی مذاکرات ہونے جا رہے ہیں IMF سے, اس کی پیش رفت سے بھی آگاہ کیا ہے. ایک طرف ہم اپنے بجٹ کی بات کر رہے ہیں, ایک طرف IMF سے قرضوں کی بات کر رہے ہیں اپنے ریسکیجول کروانے کے لیے جو قسطیں ہیں. یہ جو نویں جو جائزے کی جو مذاکرات ہونے جا رہے ہیں, کتنے سکسیسفل ہم اس میں ہو جائیں گے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ میں زیادہ لمبی بات نہیں کروں گا, آپ کے پاس ٹائم بھی تھوڑا ہے, لیکن میں ریپیٹیشن بھی نہیں کرنا چاہتا. اب بہت سے پروگرام روزانہ پہ کرتے ہیں اور ہم یہ کہتے ہیں کہ پچھلی گورنمنٹ تھی, پچھلی یہ وہ, لیکن اس کی ریزن کیا ہے کہ یہ کیوں نہیں ہو رہا؟ یہ جو 9واں اور 10واں جائزہ ہے یہ ہم کامیاب کیوں نہیں ہو رہے؟ اس کی صرف ایک ہی وجہ ہے کہ سابق گورنمنٹ نے جو MOU سائن کیے ان سے ڈس اون کیا, اور اس کے ریورس جو ہے وہ فیصلے کیے, اور جو ٹرسٹ تھا IMF کا وہ شیک ہوا. اور آج بھی IMF یہ کہتا ہے کہ ہم پاکستان کے سیاسی لوگوں کے اوپر ٹرسٹ نہیں کر سکتے کیونکہ یہ جو کنٹریکٹ ہوتا ہے MOUs ہیں اس کے ریورس انہوں نے فیصلے کیے ہیں. یہ بات ہے, اس وجہ سے ہمارے ساتھ وہ نہیں ہو رہا ہے. نمبر 1. نمبر 2, ایک میں بات آپ کو مس باجوہ عرض کر دوں, جس طرح دیکھیں میں عرض کرتا ہوں, دیکھیں اگر آج بھی اگر وزیر اعلیٰ سندھ یہ کہیں کہ کراچی کو میں مرتضی وہاب کے سپرد کرتا ہوں اور میں یہ جو بقیہ 2 ماہ ہے میں وہاں پہ جاؤں گا جہاں پہ ڈیزاسٹر تھا, اور وہاں پہ 2 چیزیں ہیں, وہاں پہ پولیٹیکل ریپریزنٹیٹیوز ہیں, وہاں پہ MNAs ہیں, MPs ہیں, اور اب نیولی الیکٹڈ چیئرمینز ہیں اور کونسلرز ہیں. ان کو آن بورڈ لیں, اور وہاں کے لوگ جو بیوروکریسی ہے, جو وہاں پہ تحصیلدار ہے, جو وہاں پہ AC ہے, اسسٹنٹ کمشنر ہے, جو وہاں پہ ڈپٹی کمشنر ہے, جو وہاں کا کمشنر ہے, ان لوگوں کو بتائیں کہ یہ پلان ہے, ہمارے پاس اتنے پیسے ہیں, آپ بتائیں ہاؤ ٹو ڈسبرس دیز اماؤنٹس. تو میں یہ سمجھتا ہوں اسی طریقے سے آج پاکستان کے پرائم منسٹر میاں شہباز شریف صاحب نے کئی دفعہ بھی کہا, اور آج بھی ابھی میں ان کی تقریر سن رہا تھا, ایک اکنامک ریوائول پروگرام کے اوپر وہ بہت بڑی آج میٹنگ تھی, وہ وہاں پہ اسپیچ دے رہے تھے. تو میرے عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ بات میں خود نہیں کر رہا, یہ بات وزیر خزانہ نے بھی کی ہے اور ہمارے PM صاحب نے بھی کی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے میں ایک سیکنڈ آج بھی پاکستان کے پاس آج پلان B ہے, اور مجھے پورا یقین ہے کہ اگر وہ 9واں اور 10واں جائزہ کے بعد بھی ہمارے ساتھ MOU سائن نہیں کریں گے
تو ہم پلان بی میں جائیں گے اور انشاءاللہ پھر بھی پاکستان ڈیفالٹ کی طرف نہیں جائے گا, ہم بہتری کی طرف جائیں گے. ہم پاکستان کے عوام کو, پاکستان کے غریب لوگوں کو جو اس وقت اکنامک پرابلمز ہیں, جو ایک ڈیزاسٹر ہے پاکستان کا اکنامکلی لوگوں کو مسائل ہیں, ہم انشاءاللہ اس سے بہت جلد باہر نکل آئیں گے. اچھا عارف صاحب ایک چھوٹا سا کمنٹ چاہیے, ٹائم بہت کم ہے. آپ پلان بی, اس پلان بی کی بات کریں جو کہ ساکھدار صاحب نے کہا تھا اپنی پریس کانفرنس میں. کیا چیز, کیا کیا جی میں اسی کی بات کر رہا ہوں, اسی کی بات کر رہا ہوں. اچھا جی, انہوں نے کہا تھا کہ ہم سوال کیجیے. پلان بی کو اوپن نہیں کر سکتے, ہم پلان بی کو اوپن نہیں کر سکتے. دیکھیے میں بتاؤں آپ سے, مس باجو میں بتاؤں, پلان بی پہ آپ نے ذکر کیا تھا پہلے میرے پروگرام میں, وہی پلان بی ہے. میں بتاؤں, جی میں نے پلان بی پہ تقریباً کوئی 4 آرٹیکل لکھے ہیں. چاروں آرٹیکل میں نے بتایا کہ یہ پاکستان کے جو اثاثے ہیں, پاکستان کے باہر ہیں یا پاکستان کے اندر ہیں, یا جو فیکٹریاں کام نہیں کر رہی ہیں, یہ ان کو بیچیں گے, اور بیچنے کے بعد یہ ہے کہ اس سے یہ ہے اپنا خسارہ پورا کریں گے. لیکن میں نے آپ سے عرض کیا کہ ابھی روزویلٹ ہوٹل کے سلسلے میں دیکھیے کتنی خبریں آ رہی ہیں, ٹھیک ہے, اس کو آپ نے 3 سال کے لیز پہ دیا. بھائی وہ کون لوگ تھے کہ جن کے ذریعے آپ نے یہ کام کرایا؟ لوگ تو کہہ رہے ہیں کہ صاحب سعد رفیق سے پوچھئے, سعد رفیق بتائیں پارلیمنٹ کے اندر کہ بھائی ہم نے اس طریقے سے اس کا سودا کیا ہے. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ جو پلان بی ہے, جو میں نے آپ سے پہلے بھی ڈسکس کیا تھا, 4 آرٹیکل میں نے لکھے اس کے اوپر, اور بڑی تفصیلی میں نے اکنامک سروے کو بھی میں نے دیکھا, لوگوں سے بات بھی کی, مسلم لیگ نون کے بڑے ذمہ دار لوگوں سے بات. کیا ہے صاحب, آپ کو سمجھ آیا پلان بی؟ پلان بی میں یہی ہے کہ اثاثے فروخت کریں گے, اور اس کے بعد یہ ہے کہ کوشش کریں گے کہ کسی طریقے سے وہ خسارہ پورا کیا جائے. لیکن اس میں بھی دیکھیے اکنامک گروتھ جو ہوتی ہے وہ انڈسٹری سے ہوتی ہے, ایگریکلچر سے ہوتی ہے, سروس سیکٹر سے ہوتی ہے, آئی ٹی سیکٹر سے ہوتی ہے. یہ ساری انڈسٹری جو ہے نا آپ کی ناکام ہے, نہیں چل رہی, کارخانے بند ہو رہے ہیں. دیکھیے بات اصل یہ ہے کہ ہمیں ایمانداری سے بات کرنی چاہیے. ہم کسی فرد کے لیے کام نہیں کر رہے ہیں. یہ پاکستان جو ہے چند افراد کے لیے نہیں بنا تھا, یہ پاکستان کہ ان لوگوں نے قربانی دی ہیں کہ جو ہندوستان کے اندر اقلیت میں تھے. تو یہ پاکستان ان لوگوں کے لیے بنا ہے کہ جو پاکستان میں رہتے ہیں اور پاکستان کے اندر ایک ویلفیئر اسٹیٹ کا کنسیپٹ رکھتے ہیں. قائد اعظم محمد علی جناح نے ویلفیئر اسٹیٹ کی بات کی تھی کہ پاکستان ایک ویلفیئر اسٹیٹ ہوگا, یہی لیاقت علی خان نے بات کی تھی. تو چنانچہ ہمیں بڑی ایمانداری سے بات کرنی چاہیے. ہمیں ایسا منظر نظر نہیں آیا. گزشتہ 75 سال میں نے اتنا خراب حالات پاکستان کے نہیں دیکھے جو میں آج دیکھ رہا ہوں. اور مجھے 41 سال ہو گئے صحافت میں, ٹی وی پہ آتے ہوئے, لکھتے ہوئے, اور باہر جا کے لیکچر دیتے ہوئے. اور آج بھی میں ایک پروفیشنل موٹیویشنل لیکچرر ہوں, اور میں یہ باتیں بڑی وثوق سے کہہ رہا ہوں کہ جمہوریت کا جو تصور ہمارے ذہنوں میں تھا وہ ہمیں پاکستان میں نظر نہیں آتا. اچھا جی, آصف باجوہ صاحب آپ کچھ ایڈ کرنا چاہیں گے؟ دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ قطعی طور پہ ایسی کوئی پلاننگ نہیں ہے کہ ہم پاکستان کے کوئی اثاثے بھیجنے جا رہے ہیں, یا ہم اس طرح پاکستان کو ترقی کی طرف ضرور لے کر کے جائیں گے, لیکن کوئی ایسا کام نہیں کریں گے جو ہماری اتحادی جماعتوں کے یا پارلیمان کی ول کے خلاف ہو. اگر کچھ بھی کرنا ہوگا تو یہ گورنمنٹ جو ہے یہ پارلیمان سے فیصلہ لے گی, اور اس کے بعد ہم کوئی ایسا قدم اٹھائیں گے. لیکن آج تک یہ جو بات کر رہے ہیں, میں بالکل ان کا اپنا ویژن ہے, ہو سکتا ہے ان کے پاس کوئی خبر ہو یا ان کے پاس انفارمیشن ہو, لیکن ہمارے پرائم منسٹر اور وزیر خزانہ دونوں نے ابھی تک پلان بی اوپن نہیں کیا. لیکن پلان بی موجود ضرور ہے, ہم اپنی معیشت کو سہارا دینے میں کامیاب ہو جائیں گے انشاءاللہ. چلیں, بہت شکریہ آصف باجوہ صاحب, آغا مسعود صاحب. پروگرام میں شرکت کرنے کا وقت بہت کم ہے, اس پہ ڈیٹیل میں ڈسکشن جو ہے وہ انشاءاللہ آئندہ آنے والے دنوں میں کریں گے. اسی کے ساتھ منیبہ گل اور نیوز لائن کی ٹیم کو دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.